ناظرین اکرام، آپ نے گفتگو سنی عمران ریاض خان صاحب کی۔ ناظرین، کس طرح سے گزشتہ رات آدھی رات کو سی ڈی اے اور اسلام آباد پولیس نے مرکزی دفتر پاکستان تحریک انصاف کے اس کے اوپر دعویٰ بولا، مرکزی دفتر کا کچھ حصہ گرا دیا گیا، وہاں پر جو درخت لگے ہوئے تھے، کافی توڑ پھوڑ کی جو جنگلے لگے ہوئے تھے اور بیک سائڈ پر کچھ واش رومز تھے، ان کو توڑ دیا گیا۔ اور ناظرین، اسلام آباد کے حقیقی ایم این اے فارم 45 کے ایم این اے عامر مغل صاحب جو حلقہ این اے 46 سے جیتے تھے، ان کو گرفتار کر لیا اسلام آباد پولیس نے۔ تو ناظرین، یہ واقعہ ہوا ہے گزشتہ رات۔ کل کے روز عمران ریاض خان صاحب بھی مرکزی دفتر رؤف حسن صاحب کی عیادت کے لیے پہنچے تھے اور ان کے ساتھ صدیق جان بھی تھے۔ ناظرین، جب آدھی رات کو قیادت کو پتہ چلا کہ دفتر کو توڑا جا رہا ہے تو بیرسٹر گوہر صاحب اور باقی پی ٹی آئی کی قیادت بھی پہنچ گئی، ورکرز بھی پہنچ گئے۔ پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر صاحب نے ان کو بتایا کہ اگر آپ یہ بلڈنگ بھی گرائیں گے تو پھر بلڈنگ میں، چونکہ ہر کمرے میں عمران خان صاحب کی تصویر ہے، جب ورکرز کو پتہ چلے گا تو پھر پورے ملک میں امن و امان کا مسئلہ بن جائے گا۔ اس پر انہوں نے بلڈنگ تو نہیں گرائی، البتہ بلڈنگ کو سیل کر دیا۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی تمام تر اپڈیٹس۔ مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔